دین تو کہتا ہے ناچنے والی سے بھی نفرت نہ کرو، یہ نیک لوگوں میں عیب تلاش کرتے پھرتے ہیں، یہ مولوی یہ کرتے ہیں، یہ تبلیغی یہ کرتے ہیں، یہ حاجی یہ کرتے ہیں، یہ نمازی یہ کرتے ہیں، کبھی یوں بھی دیکھا گھر کے تو کیا کرتا ہے، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، کبھی اندر بھی تو دیکھا گھر، جو اندر نہیں دیکھا ہائے ہائے وہ بغیر توبہ کے مر جاتا ہے۔